ahí uno que otro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا إله إلا الله आ गया जी आ गया ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون
أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضلت على الأنبياء بست أعطيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض طهورا ومسجدا وختم بالنبيون رواه مسلم معزز حاضرین جمعہ ہر قسم کی تعریف حمد و ستائش اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جو اس کائنات کا تنہا خالق تنہا مالک اور تنہا رازق ہے جس نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا اور سب سے عمدہ سب سے اعلیٰ ترین نعمت مذہب اسلام سے ہم کو سرفراز کیا اس مختصر سے حمد و ثنا کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہوں
جملہ تمام انبیاء و رسل پر، خصوصاً آخری نبی سید المرسلین، شفیع المذنبین، خاتم النبیین، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے، ہماری کامیابی و کامرانی کے لیے، ہماری فلاح و بہبود کے لیے اس دار فانی کے اندر مبعوث فرمایا. اللہم صلی علیہ، اللہم بارک علیہ. معزز حاضرین، اس سے پہلے کے جمعوں میں آپ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کے تعلق سے خطاب سماعت فرمایا تھا، اور چند خصوصیات کا بھی تذکرہ ہوا تھا. آج انشاءاللہ تبارک و تعالی انہی بعض اہم خصوصیات کی طرف ہم آپ کی توجہ دلانا چاہتے ہیں، جسے اللہ تبارک و تعالی نے تمام انبیاء کرام کو نہ دے کر کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے حق بولنے اور ہم سب کو اس پر کامل ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بھی جتنے بھی انسانوں کو پیدا کیا، ہر انسان ایک دوسرے سے الگ ہے، کوئی ایک جیسا نہیں ہے. اور الگ ہونے کی جو وجہ ہے وہ انسان کے اندر پائے جانے والی الگ الگ خصوصیات ہیں. مثلاً کوئی انسان اپنے کردار کی وجہ سے معروف و مشہور ہے، کوئی اپنے اخلاق کی وجہ سے جانا جاتا ہے، کوئی اپنی بہادری کی وجہ سے جانا جاتا ہے، یا اسی طریقے سے کوئی اور خصوصیت کی وجہ سے لوگوں کے درمیان معروف و مشہور ہوتا ہے. لیکن انسان کی جو یہ خصوصیت ہے، جو اس کا کردار ہے، جو اس کا اخلاق ہے، اس کی بھی ایک لمٹ ہے، یعنی ایک حد بندی ہے، اس سے آگے وہ نہیں جا سکتا. اگر کسی آدمی کا اخلاق اچھا ہے تو ضروری نہیں کہ آدمی ایک ہی ایسا ہو جس کے اندر اخلاق ہو. بہت سارے ایسے ہو سکتے ہیں جس کے اندر سب کا اخلاق، بہت سارے لوگوں کا اخلاق اچھا ہو سکتا ہے. بہت سارے آدمی با کردار ہو سکتے ہیں، لیکن ان کے درمیان تفاوت ہوتا ہے، کمی بیشی ہوتی ہے. کسی کا کردار زیادہ اچھا ہوتا ہے، کسی کا کم ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے جس کا سب سے اچھا کردار، سب سے اچھا اخلاق، اور جو سب سے زیادہ خصوصیات کا حامل ہے، وہ ہستی احترام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو بہت ساری خصوصیات سے نوازا جو آپ سے پہلے کسی بھی نبی کو نہیں دیا گیا، نہیں عطا کی. کم و بیش 40 خصوصیات ایسی ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر عنایت کی ہیں اور کسی اور کو آپ سے پہلے نہیں دی. چھوٹی بڑی بہت ساری ایسی خصوصیات ہیں، اور اتنا وقت بھی نہیں ہے کہ اس مختصر سے وقت میں سب کا احاطہ کیا جا سکے. تو جو چند اہم خصوصیات ہیں وہ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے سامنے گوشت گزار کروں گا. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے مسلم شریف کی ایک روایت پڑھی، جس کے اندر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فضلت علی الانبیاء بست، مجھ کو تمام انبیاء پر، یعنی مجھ سے پہلے جتنے نبی گزرے ہیں ان تمام نبیوں پر 6 چیزوں میں فضیلت دی گئی ہے. یعنی 6 چیزیں مجھے ایسی عطا کی گئی ہیں کہ مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی گئی. سب سے پہلی چیز کیا؟ آپ نے فرمایا اعطیت جوامع الکلم، مجھ کو جوامع الکلم سے نوازا گیا ہے. یہ جوامع الکلم کیا ہے؟ جوامع الکلم یعنی الفاظ بالکل تھوڑے، مختصر،
لیکن معنی و مفاہیم کا ایک ٹھاٹھے مارتا سمندر۔ اللہ کے رسول کسی بات کو اگر کہتے تو بہت ہی مختصر انداز میں، مختصر الفاظ میں کہتے، لیکن اس کے معنی و مفاہیم کے اندر ایک سمندر چھپا ہوا ہوتا تھا، گویا کہ ایک کوزے کے اندر اٹھا کر کے سمندر کو بند کر دیا گیا۔ یعنی آپ کے الفاظ مختصر ہوتے تھے لیکن معنی و مفاہیم لامحدود اور بہت زیادہ معنی خیز اور بہت زیادہ زو معنی۔ مثال کے طور پر آپ بخاری شریف کی جو پہلی روایت ہے، انما الاعمال بالنیات، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ عمل کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے۔ اس چھوٹے سے جملے کے اندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام عبادات کے لبے لباب کو جمع کر دیا۔ آپ اس طرح کہتے کہ اگر آدمی نماز پڑھے اور اللہ کے لیے نہ ہو تو اس کی نماز قابل قبول نہیں، زکوٰۃ دے تو اللہ کے لیے نہ ہو اس کی زکوٰۃ قابل قبول نہیں ہے، حج کرے تو حاجی کہلوانے کے لیے کرے اور اللہ کے لیے نہ ہو تو اس کا حج قبول نہیں ہے، اور اسی طریقے سے رمضان کے روزے رکھے اگر ریاکاری مقصود ہو تو اس کے روزے قبول نہیں ہے۔ آپ نے ان تمام چیزوں کو نہ کہہ کر کے صرف اتنا کہا انما الاعمال بالنیات، ہر عمل کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے۔ یعنی اگر آدمی حج کرتا ہے مقصد کچھ اور ہے تو حج قبول نہیں ہے۔ ساری کی ساری باتیں اور ساری کی ساری عبادات کا لب لباب اس چھوٹے سے جملے کے اندر آپ نے فرما دیا کہ ہر عمل کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے۔ لہذا معلوم یہ ہوا کہ الفاظ تو بہت مختصر ہیں لیکن دیکھا جائے تو معنی بہت زیادہ ہے۔ کہا گیا اعطیت جوامع الکلم، آپ کو جوامع الکلم دیا گیا، اس کا مطلب یہ ہے۔ اور ایک ایک جملے کے اوپر کئی کئی خطبے دیے جا سکتے ہیں، اللہ کے رسول کے ایک ایک حدیث کے ٹکڑے کے اوپر اور ایک ایک احادیث کی شرح میں کئی کئی کتابیں لکھی جا سکتی ہیں۔ تو یہ اللہ کے رسول سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیا گیا، الفاظ تھوڑے اور معنی بہت زیادہ۔ تو یہ ہے اعطیت جوامع الکلم، مجھ کو جوامع الکلم عطا کیا گیا۔ اسی طریقے سے آپ نے فرمایا دوسری خصوصیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ونصرت بالرعب، اللہ تبارک و تعالی نے میری مدد رعب کے ذریعے کی ہے۔ اس کی شرح بخاری شریف کے اندر آئی، کہا کہ دشمن ایک مہینے کی مسافت پر اگر مجھ سے ہے، ایک مہینے کی دوری پر ہے، تو اس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ میرا خوف ڈال دیتا ہے، میرا رعب ڈال دیتا ہے۔ یہ مجھ سے پہلے کسی انبیاء کو نہیں دیا گیا۔ اور حقیقت ہے آپ دیکھیں کہ آپ کے اس رعب کی وجہ سے ہی کئی مرتبہ میدان جنگ کے اندر دشمن شکست کھا گئے۔ 23 سالہ نبوت کا جو دور آپ کا تھا، آپ بلا کسی سیکورٹی گارڈ کے، بلا کسی رکھوالے کے کہیں بھی نکل جاتے تبلیغ کرنے کے لیے، اور کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ آپ کے اوپر حملہ کر دے۔ یہ نصرت بالرعب ہی تو ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دشمن کے دلوں میں آپ کا رعب ڈال دیا تھا، آپ کہیں بھی چلے جاتے تھے۔ آج ایک اگر کوئی لیڈر ہے تو اس کے ساتھ 2-3 گنر ساتھ میں چلتے ہیں، کوئی اگر ایم پی ہے، سی ایم ہے، آپ دیکھیں دنیا کا کیا حال ہے۔ حالانکہ ان کی جان کو اتنا زیادہ خطرہ نہیں ہے جتنا زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کو تھا، اس لیے کہ آپ بت شکنی کرنے کے لیے آئے تھے، مشرکین کے مخالف تھے، اور دنیائے عرب پورے مشرکوں سے بھری ہوئی تھی اس وقت، اور ہر شخص کتنے سارے منصوبے بنا گئے آپ کو قتل کرنے کے لیے، لیکن ہمت نہیں۔ آپ دیکھیں ہجرت کے موقع پر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر کو گھیر لیا گیا، آپ کے گھر کے چاروں طرف رات بھر محاصرہ کیے رہے کافرین مشرکین، لیکن کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ آپ کے گھر میں داخل ہو جائے۔ یہ نصرت بالرعب ہے۔ اسی طریقے سے بخاری شریف کے اندر وہ واقعہ، اگر آپ نے اردو کی جو چمن اسلام آتی ہے شروع میں پڑھا ہوگا، کہ اللہ کے رسول سفر میں جا رہے تھے اور راستے میں آرام کرنے کی غرض سے رکے، صحابہ کرام سے الگ تھلگ ہو کر کے درخت کے نیچے آ کے لیٹے اور تلوار اپنی وہی ٹانگ دی، اور ایک کافر بدو آیا، تلوار اٹھا لی اور کہا کہ بھائی محمد بچاؤ، بتاؤ تم کو کون بچائے گا؟ تو آپ نے کہا کہ اللہ، ڈر کر کانپنے لگا اور تلوار چھوٹ گئی۔ یہ کیا ہے؟ یہ نصرت بالرعب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے دشمنوں کے دلوں میں آپ کا رعب ڈال دیا
یہ کسی انبیاء کو یہ خصوصیت عطا نہیں کی گئی، صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خصوصیت عطا کی گئی کہ دشمن ایک مہینے کی دوری پر بھی ہوتا تھا تو آپ کے دل، اس کے دل میں آپ کا رعب اور دبدبہ قائم ہو جاتا تھا۔ ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء، یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے جس کو چاہے دے۔ اسی طریقے سے آپ نے فرمایا وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمُ، میرے لیے مال غنیمت کو حلال قرار دے دیا گیا ہے، اور مجھ سے پہلے کسی بھی نبی کے لیے حلال نہیں تھا۔ مال غنیمت میدان جنگ کے اندر دشمن کو ہرانے کے بعد دشمن کا جو مال و اسباب رہتا ہے، جو دشمن چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں، اس کو مال غنیمت کہا جاتا ہے۔ تو یہ اس سے پہلے، یعنی اس امت سے پہلے، کسی بھی امت کے لیے جائز نہیں تھا کہ دشمن کو شکست دینے کے بعد اس میں مال پر قبضہ کر لے، اس کو اپنے دسترس میں لے لے، اپنی فیور میں لے لے، جائز نہیں تھا، حرام تھا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت میں، یعنی بنی اسرائیل کے اندر، تو معاملہ ایسا تھا کہ اس کو نظر آتش کر دیا جاتا تھا، آگ کے حوالے کر دیا جاتا تھا، یہاں تک کہ جانور جو بچ جاتے تھے ان کو بھی جلا دیا جاتا تھا مال غنیمت کے طور پہ۔ لیکن یہ اللہ رب العالمین کا بہت بڑا احسان ہے، بہت بڑا کرم ہے اس امت کے اوپر کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے آپ نے اس امت کے لیے مال غنیمت کو حلال قرار دے دیا، اور اس کی تائید میں اس کو حلال قرار دیتے ہوئے قرآنی آیت نازل فرمائی، فرمایا فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال غنیمت کو تمہارے لیے حلال کر دیا، لہذا کھاؤ، یہ پاک ہے، یہ حلال ہے۔ اور اسی مال غنیمت کی وجہ سے صحابہ کرام کے حالات، جو ایک وقت کھا لیتے تھے دوسرے ٹائم کا پتہ نہیں ہوتا تھا کھانا ملے گا کہ نہیں ملے گا، اسی مالی غنیمت کی وجہ سے ان کے حالات میں سدھار آیا۔ آپ دیکھیں جنگ خیبر کے موقع پر، اس سے پہلے صحابہ کے حالات کو پڑھیے اور جنگ خیبر کے بعد کے صحابہ کو حالات کو پڑھیے، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ مال غنیمت کی ہی عنایت تھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عطا کیا کہ صحابہ کرام خود مختار ہو گئے۔ اس سے پہلے جتنی جنگیں ہوئیں اور جتنے بھی مار کے پیش آئے، کسی کے پاس ایک کھجور دینے کے لیے صدقے میں ہے۔ آپ نے جنگ تبوک کا واقعہ سنا ہوگا کہ ایک کھجور کو تین تین چار چار لوگ توڑ توڑ کر کھاتے تھے، یہ حالات تھے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے۔ لیکن جنگ خیبر کے بعد جب یہودیوں کو شکست ہوئی اور یہودی نکال دیے گئے، تو اتنا زیادہ مال غنیمت حصے میں آیا کہ کہا جاتا ہے کہ انصار سے مہاجرین نے ان کے باغوں کو ادھار لیا تھا کام کرنے کے لیے، کھجور کے باغ ادھار کے طور پہ لے رکھے تھے، لیکن جنگ خیبر کے بعد سارا کا سارا مال جو ادھار کے طور پہ تھا سب واپس کر دیا۔ یعنی اتنی زیادہ فراوانی اور اتنے زیادہ حال درست ہوئے مسلمانوں کے، تو یہ مال غنیمت کی وجہ سے تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کے لیے مال غنیمت کو حلال قرار دے دیا ہے، اور آپ سے پہلے کسی بھی امت کے لیے جائز نہیں تھا۔ یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری خصوصیت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے پہلے کسی بھی نبی کو عطا نہیں کی۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ طَهُورًا وَمَسْجِدًا، کہ میرے لیے ساری زمین کو مسجد قرار دیے گی، نماز کی جگہ قرار دے دیا گیا ہے اور پاکی کی جگہ قرار دے دیا گیا ہے۔ آپ سے پہلی امت کا کیا حال تھا؟ عبادت صرف عبادت خانے میں ہو سکتی تھی، اس سے باہر نہیں۔ آپ دیکھیں یہودی آج بھی کلیسا کے اندر عبادت کرتے ہیں، عیسائی آج بھی چرچ کے اندر، کلیسا کے اندر عبادت کرتے ہیں، آتش کدے کے اندر، آتش پرست جو آگ کو پوجنے والے ہیں آج بھی آتش کدے کے اندر عبادت کرتے ہیں۔ اسی طریقے کے ہمارے دور کے جو ہندو ہیں یہ بھی مندر میں جا کر ہی عبادت کرتے ہیں۔ لیکن مسلمانوں کو نماز کے لیے کسی منبر اور مسجد کے محتاج نہیں ہونا پڑ رہا ہے۔ کہیں بھی ہو آپ، ہو نماز کا وقت ہو گیا، وضو بنائیے، وضو نہیں ہے تو مٹی اٹھائیے، تیمم کریے اور نماز پڑھ لیجئے، کتنی آسانی ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت کے اوپر احسان فرمایا، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصیات میں سے اس کو ذکر کیا کہ آپ کو پوری زمین مسجد قرار دی گئی آپ کے لیے، اور اسی طریقے سے پاکی کی جگہ، پانی نہیں ہے تو تیمم کر سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جہاں بھی وقت ہو، سفر میں ہے، حضر میں ہے، ٹرین پہ ہے، پلین پہ ہے، سواری پہ ہے، جہاں بھی نماز کا وقت ہو جائے تو مسجد تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔
مل جائے تو الگ بات ہے، لیکن نہ ملے تو آپ نماز آدمی آسانی کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہے۔ تو یہ خصوصیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوئی، اس سے پہلے کسی بھی نبی کو یہ خصوصیت حاصل نہیں تھی کہ کہیں جہاں چاہے اللہ کی عبادت کر لے۔ تو یہ چوتھی چیز ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، کہ مسجد یعنی پوری زمین کو میرے لیے مسجد اور پاکی کی جگہ بنا دی گئی، سوائے ان جگہوں کے حمام اور قبرستان وغیرہ کے جہاں نماز پڑھنا ممنوع ہے۔ اور آپ نے فرمایا وارسلت الی الخلق کافا، مجھ سے پہلے جتنے نبی بھیجے گئے کسی ایک قبیلے کی طرف، کسی ایک کنبے کی طرف، کسی ایک خاندان کی طرف، کسی ایک محلی کی طرف، کسی ایک صوبے کی طرف، کسی ایک شہر کی طرف، کسی ایک ملک کی طرف بھیجے جاتے تھے، لیکن میرا معاملہ ایسا ہے کہ میں سارے زمانے کی طرف، ساری دنیا کی طرف نبی بنا کر کے بھیجا گیا ہوں۔ انا ارسلنا کا کافت للناس سے بشیر و نذیرا، اے نبی ہم نے آپ کو سارے انسانوں کے لیے نبی بنا کر کے بھیجا ہے، آپ سے پہلے جتنے بھی نبی آئے وہ کسی مخصوص خطے کی طرف نبی بن کر کے آئے، یہ آپ کی خصوصیت ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے فرمایا وختم بی النبیون، اور مجھ پر نبیوں کا سلسلہ ختم کر دیا گیا، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ میری بات کوئی نبی نہیں آنے والا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تائید میں قرآن حکیم کے اندر فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج ہم نے تمہارے اوپر دین کو مکمل کر دیا ہے اور اپنی نعمتوں کو پورا کر دیا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اس سے پہلے جتنی شریعتیں تھیں وہ نامکمل تھیں، وہ مکمل نہیں تھیں، ان کے اندر کوئی نہ کوئی کمی بیشی رہتی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دوسرے نبیوں کو بھیج کر کے اس کا تدارک کرتا تھا، اور اسی طریقے سے جتنی شریعتیں اب تک آئیں 70 امتیں گزر چکی ہیں، یہ 70ویں امت ہے، اس سے پہلے 69 69 امتیں گزر چکی ہیں، سب کے اندر کوئی نہ کچھ کمی اور کچھ نہ کچھ خلا رہتا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو بھیج کر کے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر کے اس امت کو اور اس دین کو مکمل کر دیا، اور آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، لہذا اپنی نعمتوں کو پورا کر دیا اور دین کو مکمل کر دیا، اور دین کے اندر کوئی خلا باقی نہیں چھوڑا۔ یہ 6 خصوصیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو تمام انبیاء پر یہ 6 خصوصیات عطا کی ہیں، جبکہ بخاری شریف کی ایک روایت میں 2 الفاظ اور ہیں، کیا کہا وَأُعْتِيتُ الشَّفَاعَ، کہ مجھ کو شفاعت عطا کی گئی، کسی بھی نبی کو شفاعت کرنے کا حق نہیں، لیکن مجھے شفاعت عطا کی گئی ہے۔ کون سی شفاعت؟ شفاعت کبریٰ، شفاعت عظمیٰ، اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 طرح کی شفاعت نصیب ہے، حاصل ہے۔ ایک تو ان لوگوں کے بارے میں جو جنت اور جہنم میں جانے کے بعد اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل توحید کے بارے میں کریں گے، ایک وہ شفاعت ہے، اور دوسری وہ شفاعت ہے جب قیامت کے دن حساب و کتاب شروع نہیں ہو رہا ہوگا تو آپ کی سفارش کی وجہ سے حساب و کتاب شروع ہوگا، اور اسی کو مقام محمود کہا گیا ہے۔ اب اس کی طرف آتے ہیں، شفاعت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کے حق میں کریں گے؟ آئیے اس سلسلے میں 2 حدیث پاک آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ عن عوف بن مالک الاسجعی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتانی آت من عند ربی فخیرنی ان یدخل نصف امتی الجنہ وبین الشفاعہ فاخترت الشفاعہ وہی لمن مات لا یشرک باللہ شیئا، رواہ الترمذی۔ حضرت عوف بن مالک الاسجعی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ پر میرے رب کی جانب سے ایک آیا، یعنی حضرت جبرائیل کی طرف اتارا ہے، اس لیے کہ وہی لے کر آپ ہی آتے تھے، کہ وہ آیا اور مجھے اختیار دیا، کہا کہ اے نبی آپ اپنی 2 چیزوں میں سے ایک چیز چن لیجئے، کیا؟ اس بات کو آپ تسلیم کر لیجئے کہ آپ کی آدھی امت جنت میں جائے گی، یا آپ شفاعت کو اختیار کر لیجئے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا فاخترت الشفاعہ، میں نے سفارش کو، شفاعت کو چن لیا، شفاعت کو حاصل کر لیا۔ وہی لمن مات لا یشرک باللہ شیئا، اور قیامت کے دن میری سفارش ان لوگوں کے حق میں ہوگی، لا یشرک باللہ شیئا، جس نے کسی اللہ رب العالمین کے ساتھ کبھی شرک نہیں کیا ہوگا۔ یہ پہلی حدیث ہے۔ اسی طریقے سے بخاری شریف کی ایک حدیث ہے، آئیے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قلت یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ،
فقال لقد ظننت يا ابا هريره الا يسالني احد اول ولا هذا ان هذا الحديث احد اول منك لما رايت من حرصك على الحديث اسعد الناس بالشفاعه يوم القيامه من قال لا اله الا الله خالصا من قلبي او نفسي رواه البخاري. حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول بروز قیامت آپ کی سفارش کا سب سے زیادہ حقدار کون ہوگا؟ وہ کون خوش نصیب ہے جس کو آپ کی صفات نصیب ہوگی، آپ کی سفارش نصیب ہوگی؟ تو جواب دینے سے پہلے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کی تعریف فرمائی، کہا کہ لقد ظننت یا ابا ہریرہ، اے ابو ہریرہ مجھے یقین تھا، اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث، کہ اس سوال کے بارے میں تجھ سے پہلے کوئی نہیں پوچھے گا. کیوں؟ لما رأیت من حرصک علی الحدیث، اس لیے کہ میں حدیث کو سننے میں تیری لالچ دیکھتا ہوں، یعنی تجھے حدیث سننے کا بہت شوق ہے اور مجھے یقین تھا کہ سب سے پہلے تو ہی سوال پوچھے گا. یہاں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے حضرت ابو ہریرہ کی تعریف ہو رہی ہے. کیوں؟ حدیث پوچھنے کے لیے، حدیث کے بارے میں علم حاصل کرنے کے لیے. لہذا حدیث کا علم حاصل کرنا یہ قابل تحسین امر ہے اور تعریف کے لائق امر ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تعریف کی. پھر آپ نے فرمایا اسعد الناس بشفاعت یوم القیامہ، کہ سب سے زیادہ نیک بخت اور سب سے زیادہ حقدار قیامت گرد میری سفارش کا وہ ہوگا من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی و نفسی، جس نے اس بات کی گواہی دی ہوگی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، اپنے خالص دل سے سب سے زیادہ سفارش کا حقدار قیامت کے دن وہی ہوگا. معلوم یہ ہوا کہ مشرک اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا حقدار نہیں ہوگا. بڑے تعجب کی بات ہے کہ آج اللہ کے رسول صاف الفاظ میں بالکل واضح طور پر کہہ رہے ہیں سفارش کا حقدار وہی ہے جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا، لیکن آج اللہ کے رسول کو چھوڑ کر کے دوسرے کو سفارشی بنایا جا رہا ہے. کتنے تعجب اور کتنی مذاق خیز بات ہے کہ آج امت کہاں جا رہی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا سفارش میں کروں گا گناہگاروں کے بارے میں، جہنم میں جانے کے بعد اہل توحید کے لیے سفارش میں کروں گا کہ اللہ ان کو بخش دے، لیکن سفارش کا جو معیار ہے وہ یہی ہے کہ آدمی نے شرک نہ کیا ہو. لیکن آج تو اللہ کے رسول کو چھوڑ کر کے پتہ نہیں کتنے سارے لوگوں کو اپنا سفارشی بنا لیا گیا ہے. تو در حقیقت ابھی ایک حدیث پاک آپ کے سامنے بیان کروں گا، ان سفارشیوں کی پول کھل جائے گی اس سے بھی، اور وہ صفات کبرا اور صفات عظمیٰ والی حدیث ہے. لمبی روایت ہے بخاری شریف کی، مسلم شریف کی، بہت ساری حدیثوں کے اندر یہ روایت ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی مجھے اولاد آدم کا سردار بنائے گا، یعنی میں تمام انبیاء اور تمام رسولوں اور تمام انسانوں کا سردار رہوں گا. اور جانتے ہوئے کس طرح ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی تمام انسانوں کو ایک میدان کے اندر جمع کر دے گا جہاں ایک پکارنے کی والے کی آواز سارے لوگ ایک ہی بار میں سن لیں اور ان سب پر ایک ہی بار میں نظر ڈال لی جائے. یعنی اتنا بڑا میدان ہوگا کہ جس طریقے سے یہاں ایک بار میں آدمی نظر ڈال لیتا ہے، چند لوگوں کو دیکھ لیتا ہے اور آواز سن لیتا ہے، اسی طریقے سے وہاں بھی معاملہ ہوگا. ساری دنیا کے لوگ وہاں اکٹھا ہوں گے، جمع ہوں گے. تو اس کے بعد سورج قریب کر دیا جائے گا، لوگوں کے احسان خطا ہو جائیں گے، پریشانی اور غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑے گا لوگوں کے اوپر، پریشان ہو جائیں گے بالکل. ایک دوسرے سے کہیں گے بھائی یہ کیا بلا ٹوٹ پڑی ہے، یہ کیا مصیبت ہے، ارے کسی ایسے کو تلاش کرو جو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہمارے حق میں سفارش کرے، دیکھتے نہیں ہم کتنی پریشانی میں مبتلا ہیں. تو لوگ دوڑے دوڑے آئیں گے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس. اور یہاں ایک غور کرنے کا مقام یہ ہے کہ جتنے بھی نبیوں کے پاس آئیں گے سب کو ان کی خصوصیت کا حوالہ دیا جائے گا. حضرت آدم کے پاس آ کر کے کہا جائے گا کہ آپ تو ابو البشر ہیں، یعنی انسانوں کے باپ ہیں سارے انسانوں کے، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، اپنی روح سے روح پھونکی، فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، آپ کو تمام چیزوں کا علم سکھایا، آپ ہمارے حق میں سفارش کیوں نہیں کرتے؟ ہم کتنا پریشان ہیں، دیکھ رہے ہیں ہماری حالت کیا ہو جا رہی ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی غلطی یاد آ جائے گی، کہا کہ میرا رب آج اتنا غضبناک ہے، نہ اس سے پہلے کبھی ہوا تھا اور نہ آئندہ کبھی ہوگا،
اور مجھے یاد ہے میں نے اپنے رب کی نافرمانی کی تھی، میرے رب نے مجھے اس درخت کے پھل کو کھانے سے منع کیا تھا لیکن میں نے کھا لیا تھا، نفسی نفسی آج میرے خود لالے پڑے ہوئے ہیں، میرا نفس خود مجھے لاحق فکر لاحق ہے مجھے، میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، لہذا میں مشورہ دیتا ہوں کہ تم نوح کے پاس چلے جاؤ۔ نوح کے پاس آئیں گے، ان کو بھی ان کی خصوصیت کا حوالہ دیا جائے گا کہ آپ تو زمین پر اللہ کے پہلے رسول ہیں، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے پہلے رسول ہیں زمین کے اوپر، اور کہا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو آپ کو شکر گزار بندہ کہا ہے، لہذا ہمارے حق میں سفارش کر دیجئے، ہماری حالت دیکھیے، ہم پریشان حال ہیں۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے، ان کو بھی اپنی غلطی یاد آئے گی، حالانکہ غلطی نہیں تھی، کہیں گے کہ میں نے اپنی قوم کے اوپر بد دعا کر دی تھی، اپنی قوم کے سلسلے میں میں نے اللہ رب العالمین کے عذاب کو طلب کر لیا تھا، لہذا نفسی نفسی آج مجھے خود اپنی فکر لاحق ہے، میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، تم ایسا کرو کہ ابراہیم کے پاس چلے جاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے لوگ، کہ آپ کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جد الانبیاء قرار دیا، آپ تو اللہ رب العالمین کے خلیل ہیں، اللہ کے دوست ہیں، اللہ رب العالمین نے آپ کو اپنا دوست بنایا ہے، ہمارے حق میں سفارش کر دیجئے، ہماری حالت کو دیکھیے کتنا پریشان ہے۔ یہ بھی وہی جواب دیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج اتنا غضبناک ہے، اس سے پہلے جتنا تھا نہیں اور نہ کبھی ہوگا، اور وہ بھی اپنی غلطیوں کو یاد کریں گے، کہا کہ میں نے دنیا کے اندر 3 جھوٹ بولے تھے، لہذا مجھے ڈر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا مواخذہ نہ کر لے، لہذا نفسی نفسی آج میری جان کی خود مجھے فکر ہے، لہذا میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، ایسا کرو تم موسیٰ کے پاس چلے جاؤ۔ حضرت موسیٰ کے پاس آئیں گے، کہیں گے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسالت کا منصب عطا کیا، اور آپ سے بات کر کے کلام کر کے دوسرے نبیوں پر آپ کی فوقیت کو واضح کر دیا، آپ تو کلیم اللہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے بات کیا ہے، میری حالت کو دیکھیے، ہمارے حال پر ترس کھائیے اور ہمارے حق میں سفارش کیجیے۔ حضرت موسیٰ بھی کہیں گے کہ آج میرا رب جتنا غضبناک ہے کبھی ہوا نہیں اور نہ کبھی ہوگا، اور مجھے بھی اپنی غلطی وہ یاد آ گئی کہ میں نے ایک قبطی کو گھوسا مار دیا تھا، وہ قتل ہو گیا تھا، ناحق میں نے اس کو قتل کر دیا، مجھے ڈر ہے کہ اللہ رب العالمین اس کا مواخذہ نہ کر لے، آج میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، میں خود اپنی جان کے پیچھے پڑا ہوا ہوں، میں اپنے نفس کے بارے میں پریشان حال ہوں کہ میرا کیا ہوگا، لہذا میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، تم عیسیٰ کے پاس چلے جاؤ۔ حضرت عیسیٰ کے پاس آئیں گے، ان کی خصوصیت بیان کریں گے، آپ تو وہ ہیں جنہیں ماں کی گود میں بولنے کا کلام کرنے کا شرف حاصل ہوا، آپ کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنا باپ کے پیدا کیا، آپ تو اللہ کی روح سے ہیں، آپ تو اللہ رب العالمین نے آپ کو لفظ کن سے پیدا کیا، آپ ہمارے حق میں سفارش کیوں نہیں کرتے، ہماری حالت کو دیکھیے ہم کتنا پریشان حال ہیں۔ حضرت عیسیٰ بھی وہی جواب دیں گے کہ میرے رب آج بہت غصے میں ہیں، اس سے پہلے اتنا غصے میں نہیں تھا اور نہ کبھی ہوگا، اور ان کو اپنی کوئی غلطی یاد نہیں آئے گی، لیکن پھر کہیں گے ارے مجھے میرے بعد لوگوں نے خدا بنا لیا تھا، مجھے معبود بنا لیا تھا، میری عبادت کرنے لگے تھے، لہذا میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو میرا مواخذہ کر لے، اور نفسی نفسی کہتے ہوئے کہیں گے میرے پیچھے چھوڑو، میں تمہارے لیے حق میں کچھ نہیں کر سکتا، میں تمہاری سفارش نہیں کر سکتا، میری خود جان جوخم میں پڑی ہوئی ہے، تم ایسا کرو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے جاؤ۔ لوگ آئیں گے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہیں گے اللہ کے رسول آپ کے رب نے تو آپ کے تمام اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیے ہیں، آپ کو معصومۃ الخطا قرار دے دیا ہے، آپ ہمارے حق میں سفارش کر دیجئے۔ جناب محمد رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان کی اس بات کو سن کر کے میں چل پڑوں گا اور عرش کے سائے تلے عرش کے نیچے جا کر کے سجدہ ریز ہو جاؤں گا، اور جتنی دیر تک میرا رب چاہے گا میں سجدے میں رہوں گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ میرے سینے کو کھول دے گا، شرح صدر عطا فرمائے گا، اور مجھے ایسے ایسے تعریف کے کلمات سکھلائے گا جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دیے گئے، اور میں ان کلمات کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف بیان کروں گا، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا یا محمد، اے محمد ارفع راسک، اپنا سر اٹھاؤ، سل مانگو توتا دیا جائے گا، سفارش کرو سفارش قبول ہوگی۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھائیں گے، سر اٹھائیں گے، کیا کہیں گے بتائیں، یا ربی امتی، کہ اللہ میری امت، یا ربی امتی، اللہ میری امت، سارے نبی اپنے حال کے لیے پریشان ہیں، میرا نبی ہماری وجہ سے پریشان ہے،
اے اللہ میری امت کا کیا ہوگا؟ قیامت کے دن سارے نبیوں کا حال یہ نفسی نفسی کر رہے ہوں گے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ ہے کہ یا ربی امتی، یا ربی امتی، اے اللہ میری امت کا کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا اے محمد ادخل الجنت من امتی کا من لا حساب علیہ، اپنی امت میں سے ایسے لوگوں کو جن کے اوپر حساب کتاب نہیں ہے، یعنی جو بغیر حساب کتاب جنت میں جانے والے ہیں، جنت کے دائیں دروازے داخل کر دیجئے اور وہ دوسرے دروازوں سے بھی آنے جانے کے مجاز ہوں گے، ان کو حق حاصل ہے کہ وہ دوسرے دروازوں سے بھی آئے جائیں. اور اس کے بعد اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ان تمام چیزوں کے ذریعے جس کو مقام محمود کہا گیا ہے، یہی وہ مقام محمود ہے جو اللہ تبارک و تعالی مجھے تمام انبیاء کے مقابلے میں عطا کرے گا. مقام محمود کوئی جگہ نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن سارے انبیاء پر آپ کی فضیلت کو ثابت کر دے گا، یہی مقام محمود ہے. اسی کو صفات کبریٰ اور صفات عظمیٰ کہا گیا ہے. غور کریے کہ نبیوں کا کیا حال ہے، اور جو پیروں فقیروں کو اپنا سفارشی اللہ کے ہاں سفارش بنا کر کے رکھا ہوا ہے نبی. اور آپ غور کریں کہ اس حدیث میں جتنے بھی نبیوں کا تذکرہ ہوا ہے سب کے سب اولو العزم ہیں، یعنی اللہ رب العالمین نے ان کے بارے میں قرآن حکیم کے اندر فرمایا اولو العزم من الرسل، یہ بڑے بڑے بہت ہی عظمت والے نبی ہیں، یہ بہت ہی عظیم نبی ہے تمام کے تمام. حضرت موسیٰ، حضرت ابراہیم، حضرت نوح اور حضرت عیسیٰ، یہ تمام کے تمام بڑے نبیوں میں شمار ہوتے ہیں. ان کی حالت یہ ہے. اب آپ غور کریں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت دوسرے انبیاء پر کیا ہے، اور آپ کی امت کو آپ کا کتنا زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے، اور آپ کی کتنی زیادہ اتباع اور پیروی کرنی چاہیے. کوئی نبی اپنی امتی کی سفارش نہیں کرے گا، سب اپنے لیے پریشان ہوں گے. ابھی آپ نے سنا نفسی نفسی، سب کا حال یہی ہوگا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے یا ربی امتی، میری امت اللہ کی. تو یہ صفات کبریٰ یا صفات عظمیٰ اس کو کہا گیا ہے. یہ شفاعت کا حق جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن عطا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا. اسی طریقے سے آپ اللہ رب العالمین نے فرمایا، اللہ کے رسول نے فرمایا اعطیت بمفاتیح خزائن الارض، مجھ کو تمام زمینے کو خزانے عطا کیے گئے. باپ کہیں گے اللہ کے رسول کی تو پوری زندگی فقر و فاقہ میں گزر گئی، آپ کہہ رہے ہو خزانے عطا کیے گئے. یا آپ نے نہیں فرمایا، اپنے لیے نہیں فرمایا، حالانکہ آپ چاہتے تو کیسر و کسرا آپ کے قدموں میں تھے، لیکن آپ نے فرمایا کہ میری امت ایسے ایسے ملکوں کو فتح کرے گی اور اتنی جگہ فتح کر لے گی، اس سے پہلے کسی نبی نے اتنی جگہ فتح نہیں کی ہوگی. دیکھیے آج الحمدللہ 60 یا 65 یا 61 ملک آج بھی اسلامی ہے، یہ الگ بات ہے کہ اسلامی نفاذ وہاں پہ نہیں ہے، لیکن یہ سب اسی وقت کے ہیں جب سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ نے فتح کر کے دیا ہے. تو یہ 8 خصوصیتیں ہیں جو ان دونوں حدیثوں کے اندر بیان کی گئیں. اس کے علاوہ بھی اور خصوصیات ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا ایک خصوصیت میری یہ ہے کہ مجھے قیامت کے دن حمد کا جھنڈا دیا جائے گا. آپ نے فرمایا انا سید ولد آدم یوم القیامہ ولا فخرا، میں قیامت کے دن اولاد آدم کا سردار رہوں گا. یہ کوئی فخر کی بات نہیں ہے، یہ میں کسی فخر کے طور پہ نہیں کہہ رہا ہوں. اور اسی طریقے سے سارے کے سارے نبی، سارے کے سارے انبیاء میرے جھنڈے تلے ہوں گے اور مجھے حمد کا جھنڈا عطا کیا جائے گا. اور سب سے پہلے سفارش میں کروں گا اور سفارش سب سے پہلے میری قبول ہوگی. اور دوسرے مقام پر آپ نے فرمایا وَأَوَّلُ مَنْ يَقْرَأُ بَابَ الْجَنَّةِ، جو شخص قیامت کے دن سب سے پہلے جنت کے دروازے کو کھٹکھٹائے گا وہ میں ہوں گا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خصوصیات عطا کی ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جنت کے دروازے پر آپ پہنچیں گے، اور سب سے پہلے آپ کی امت جنت کے اندر داخل ہوگی سب سے آخر میں آنے کے بعد. یہ صرف اور صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات کی بنا پر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اتنی خصوصیتوں سے نوازا ہے، اتنی فضیلتوں سے نوازا ہے کہ آپ کی فضیلت کے سائے تلے آپ کی امت بھی آ گئی. یہ جنت میں سب سے، دنیا کے اندر سب سے آخر میں آئے، اور جنت میں جانے والی سب سے پہلی امت امت محمدیہ ہے. ایک اور خصوصیت آپ کے بتلا دوں، اس کے بعد اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ان کذب علی لیس ککذب علی احد، کہ مجھ پر جھوٹ بولنا یہ کسی عام آدمی پر جھوٹ بولنے کی طرح نہیں ہے. یعنی ایک آدمی آپس میں بات کر رہا ہے کوئی اور کہہ دے کہ فلاں شخص نے بات کہی ہے حالانکہ اس نے نہیں کہی ہے، تو یہ اتنا بڑا گناہ نہیں ہے. گناہ تو ہے، اتنا بڑا گناہ نہیں ہے، لیکن اگر کوئی آدمی بحث و مباحثہ کر رہا ہے اور اپنی زبان سے کوئی ایسے الفاظ نکال دے اور منسوب کر دے اللہ کے رسول کی طرف
کہ یہ حدیث ہے اللہ کے رسول نے ایسا کہا ہے، حالانکہ وہ اللہ کے رسول نے نہیں کہا ہے، تو اللہ کے رسول نے اس کے بارے میں فرمایا من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعدہ من النار، جو شخص مجھ پر جان بوجھ کر کے جھوٹ بولے تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں تلاش کر لے، یعنی وہ شخص قطعی طور پر جہنمی ہے جو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جان بوجھ کر جھوٹ بولے۔ آج بہت ہی عجیب بات ہے، اس سے بہت بچنے کی ضرورت ہے۔ جب سے سوشل میڈیا اور فیس بک یا اسی طریقے سے الیکٹرک میڈیا کا دور چل گیا، آپ دیکھیں کتنی ساری حدیثیں، ضعیف روایتیں جو میرے خیال سے کسی حدیث کی کتابوں کے اندر ہوتی بھی نہیں ہے، اللہ کے رسول کی طرف کہہ کر منسوخ کر دی جاتی ہے کہ حدیث میں ایسا آتا ہے، اللہ کے رسول نے ایسا فرمایا۔ لہذا ایسی صورت میں ضرورت اس بات کی ہے کہ جب بھی آپ میں سے کسی کے پاس اس طرح کی کوئی باتیں آئیں تو آپ فوراً کسی عالم کے پاس رجوع کیجئے اور دکھائیے کہ فلاں حدیث میرے پاس آئی ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، اس کی کیا شرعی حیثیت ہے، اور اللہ کے رسول نے کیا ایسا فرمایا ہے، یہ واضح کریے۔ تو بہت ہی سنگین معاملہ ہے۔ تو عام جھوٹ بولنا یہ الگ بات ہے، وہ گناہ ہے، منافقین کی علامت ہے، لیکن اللہ کے رسول کو جھوٹ بولنا یا اللہ کے رسول پر جھوٹ بولنا، آپ کے اوپر یہ کہہ دینا کہ اللہ کے رسول نے ایسا کہا ہے اپنی ناک بچانے کے لیے، ایسا ہوتا ہے جب آدمی بحث کرنے لگتا ہے اور دیکھتا ہے کہ میں زیر ہونے لگا ہوں تو کوئی ایسی روایت نکال کر کے لاتا ہے، پھر کہتا ہے اللہ کے حدیث میں ایسا آیا ہے، صرف اور صرف مقصد یہ ہوتا ہے کہ میری ناک بچ جائے، جبکہ یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ اللہ کے رسول پر جھوٹ بولنا، اللہ کے رسول نے کہہ دیا جہنم میں ٹھکانہ تلاش کر لے، مطلب یہ کہ وہ جہنمی ہے اگر آدمی ایسا کرتا ہے، اور خدا نہ خواستہ آپ نے کوئی جھوٹی حدیث پھیلائی اور اس پر لوگ عمل کرتے چلے گئے تو انجام آپ کا بہت برا ہوگا، جتنے لوگ عمل کریں گے سب کا گناہ آپ کے اوپر لاد دیا جائے گا۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے کہ آپ کے بارے میں جھوٹ بولنا عام آدمی کے بارے میں جھوٹ بولنے کی طرح نہیں ہے، لہذا اس بات کا بہت ہی زیادہ خیال رکھا جائے، اور جو حدیثیں آپ کے پاس آتی ہیں خاص کر کے اس کی تحقیق کی جائے۔ جب ہم تحقیق کی بات کرتے ہیں تو کچھ لوگوں کو جلن ہوتی ہے کہ بہت تحقیق کرتے ہو آپ، ضرورت ہے اس وقت کی، اس دور کی ضرورت ہے کہ تحقیق کی جائے۔ صحیح حدیثوں سے زیادہ ضعیف اور موضوع روایتیں گردش میں ہیں اور لوگ اس پر عمل بھی کر رہے ہیں، آپ اپنے معاشرے کے اندر دیکھ لیجئے کتنی ضعیف حدیثوں پہ عمل ہو رہا ہے، آپ دیکھ لیجئے خود پتہ چل جائے گا آپ کو، آپ اس کی تحقیق کر لیں پتہ چل جائے گا کہ آپ کتنی ضعیف حدیثوں پہ عمل کر رہے ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ امت کے اندر صحیح حدیثوں سے زیادہ ضعیف حدیثوں پہ عمل ہو رہا ہے، لہذا ضرورت اس بات کی ہر آدمی اپنے بساط بھر اپنے عالم کی کسی عالم کی طرف رجوع کرے اور اس سے حق جاننے کی کوشش کرے، یہ آپ کی اور تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم نے جتنی باتیں سنی ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت کے تعلق سے، سب پر ہمارا ایمان کامل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بروز قیامت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب فرمائے اور آپ کے صفات نصیب فرمائے۔ آمین، تقبل یا رب العالمین۔